مسیحی سکولر و مولما پادری غزالہ شفیق کنول نے آصف لاظر کھوکھر کے لیے عوام اور پاکستان پیپلز پارٹی سے تعاون کی درخواست کر دی ہے۔ واضح رہے کہ آصف لاظر کھوکھر یونین کونسل بھٹائی آباد سے بلدیاتی الیکشن میں بطور چیئرمین امیدوار سامنے آئے ہیں۔ آصف لاظر کھوکھر کو سماجی، سیاسی اور مذہبی حلقوں میں بھرپور سراہا جا رہا ہے۔ حلقہ کے نوجوانوں کا کہنا ہے کہ آصف کھوکھر کا میدان سیاست میں آنا نوجوان نسل کے لیے خوش آئند اور حوصلہ افزا اقدام ہے۔ اس موقع پر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی منورٹی ونگ کراچی پادری شہزاد عارف میمن نے بھی آصف کھوکھر کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے۔